أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، عزیز نوجوانوں، پیارے بچوں، ملت اسلامیہ کی ماؤں اور بہنوں، سب سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر احسان ہے کہ اس نے ہمیں دین کی ایسی محفلوں میں جمع فرمایا، کچھ باتیں سیکھنے اور سکھانے کا موقع عنایت فرمایا. اس کے بعد بے شمار درود و سلام و انبیاء علیہ السلام پر، خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے. عزیز سامعین، سب سے پہلے اللہ کے شکر احسان کے بعد جمعیت اور جماعت کے ذمہ داروں کا شکر گزار ہوں کہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی توفیق کے بعد حتی المقدور اپنی کوشش کے مطابق ایسے علاقوں میں ایک دینی بیداری پیدا کرنا، ایسے پروگرام کا انعقاد بار بار کرانا تاکہ لوگ دین سے قریب ہوں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے احکامات سے واقفیت حاصل کریں، اس تعلق سے پروگرام ہوتے ہیں، یہ بہت بڑا اللہ کا احسان ہے. اور ساتھ ہی ساتھ مجھے بھی اس پروگرام میں ہمیشہ دعوت دیتے ہیں، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. حاضرین، مجھے جو اس پروگرام میں جو نصف روزہ پروگرام ہے اصلاح امت کے نام سے، اس میں جو ہمارا موضوع ہے دینی تعلیم کی اہمیت اور ضرورت، دینی تعلیم کی اہمیت اور ضرورت پہلے کے مقابلے میں آج بہت زیادہ اس کی ضرورت ہے. دیکھیے، دنیا کی آج ترقی یافتہ جو قومیں ہیں، ٹیکنالوجی کا جو دور ہے، ہر قوم یہ چاہتی ہے کہ اس کا دنیا میں ایک لوہا منوائے، اس کا ایک اپنا سکہ جمائے. یہ صرف اور صرف اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب وہ قوم تعلیم یافتہ ہو،
وہ قوم کے اندر پڑھے لکھے لوگ ہوں اسی وقت یہ کام ہو سکتا ہے۔ پچھلے زمانے کا اگر مطالعہ کریں گے دین اسلام کا خود کہ مختصر سی مدت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ صحابہ مختصر سی مدت میں ساری دنیا پر انہوں نے جو ہے حکومت کی، ساری دنیا پر اپنی زبان کا جو ہے سکہ جمایا، ساری دنیا پر اپنی اخلاق اور تہذیب کے ذریعے اسلامی کلچر کو دنیا میں عام کیا۔ یہ صرف اور صرف تعلیم کی بنیاد پر تھی، اپنی تہذیب کی بنیاد پر، اپنے اخلاقی اور کردار کے بنیاد پر ان چیزوں کو عام کیا۔ تو لہٰذا یہ دنیا آج بھی اسی اساس اور بنیاد پر قائم ہے کہ جو قوم ترقی یافتہ ہوگی دنیا اسی کو مانے گی، اسی کو تسلیم کرے گی، کسی بھی مسئلے میں، کسی بھی نظریے میں انہی کی بات سنے گی جس قوم کا دنیا میں چرچا ہو، جس کی تہذیب ہو، جس کی بولی بولی جاتی ہو، جس کا ایک مقام ہو، ایک حیثیت ہو، اسی کی ایک مانتے ہیں دنیا والے۔ آج بھی وہی ہے، کل تک مسلمان تھے، تو لہٰذا آج تھوڑی سی کمزوری کی بنیاد پر دوسری قومیں ترقی یافتہ ہو گئی۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ اپنے اندر علم کا جو ہے سمندر رکھتے ہیں، دنیا کو کچھ دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں، گرچہ وہ دنیا ہی کے لحاظ سے ہو لیکن ترقی یافتہ قومیں کہلائی جاتی ہیں۔ تو لہٰذا اس اعتبار سے اگر دیکھیں گے اس دین پر عمل کر کے مسلمان، ایسا نہیں کہ صرف یہ دین قرآن اور حدیث کی روشنی میں صرف اوراق کی شکل میں پایا جاتا، نہیں، پریکٹیکل زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام ان ساری چیزوں کو دنیا والوں کے سامنے دے چکے ہیں۔ ہر وہ چیز جو دنیا نہیں کر سکتی آج تک اور قیامت تک، وہ ساری چیزیں، سارے علوم، سارے فنون، ساری چیزیں جو ہے دنیا کو مسلمان دے چکے ہیں۔ تو لہٰذا آج پہلے کے مقابلے میں آج جو دنیا یا کہ خصوصاً مسلمان دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، بے راہ روی کا شکار ہے، کہیں پردے کے مسئلے کو لے کر، کہیں اپنی تجارت کے مسئلے کو لے کر، کہیں اپنی دینی جو بیداری ہے اس کی کمزوری کی بنیاد پر طرح طرح کے مسائل مسلمانوں کو ہر طرح سے حملہ کرنے جا رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ کہ ان کے پاس اپنے مذہب کی، اپنی دینی تعلیمات کی کمی کی بنیاد پر یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو لہٰذا اس سلسلے میں قرآن اور احادیث کی روشنی میں دیکھیں گے بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو سب سے پہلے چلیے آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے جب دنیا میں پیدا کیا، اسی وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے اس علم کی بنیاد پر ساری دوسری امتوں پر فوقیت دی، دوسری قوموں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے فوقیت دی ہے، دوسری مخلوقات پر۔ تو آدم علیہ السلام کو سکھلانے کے بعد، پیدا کرنے کے بعد فرشتوں سے کہا کہ میں اپنا جان نشین دنیا میں بھیجنا چاہتا ہوں، تو فرشتوں نے کہا اسی مخلوق کو اللہ کیوں پیدا کر رہا ہے جو دنیا میں فساد مچائے گی اور دنیا میں بگاڑ پیدا کرے گی، کیوں اسی مخلوق کو پیدا کر رہا ہے؟ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ کیا کہا؟ وعلم آدم الاسماء کلھا عرضا، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو کچھ نام سکھلائے اور فرشتوں سے کہا کہ آدم سے پوچھو تم بتلائیں گے یا نام؟ کہا نہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس علم کی بنیاد پر انسان کو، بنی آدم کو جو ہے فرشتوں سے بھی افضلیت قرار دیا، اس لیے کہ مخلوق افضل ہے، یہ افضل ہے۔ پھر اس کے بعد اگر اس کی تاریخ کو دیکھیں گے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ تبارک تعالیٰ نے اس واقعے کو یاد کرے کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں سب سے زیادہ جاننے والا ہوں، تو کہاں بھیجا؟ خضر علیہ السلام کے پاس بھیجا، کہا جاؤ میرا فلاں بندہ ہے اس کے پاس اور علم ہے، جو تمہیں علم نہیں اس سے حاصل کرو۔ تو علم کی اہمیت آج سے نہیں، آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے لے کر آج تک بھی باقی ہے، قیامت تک بھی ہے۔ جو علم رہے گا چاہے وہ دینی دنیاوی، سب علوم اللہ کے ہیں، سب علوم و فنون آج ہم نے تقسیم کر رکھی ہے کہ یہ دین کا ہے، یہ دنیا کا ہے، یہ فلاں کا ہے، ہم نے تقسیم کی ہے۔ پہلے تقسیم نہیں تھا، پہلے تقسیم نہیں تھی، اس لیے کہ علوم و فنون کی ایجاد کا اگر دیکھیں گے موجود تو اسی صورت میں صرف مسلمان ہی کو پائیں گے، کہیں نہ کہیں ہاتھ مسلمانوں کا ملے گا، گرچہ تاریخ کی واقفیت ہم کو نہیں ہے، تو اس بات یہ دلیل نہیں ہے کہ مسلمان علوم و فنون سے واقف نہیں تھے۔ تو سارے کے سارے یہی تھے۔ خود آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، میں صرف اشارتاً آپ کو ذکر کرتے چلوں گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلی وحی اس امت کے، ساری انسانیت کے سب سے افضل رسول بنایا۔ کس کو بنایا؟ ہوالذی بعث فی الامیین رسولا منہم، امی رسول کو بھیجا ہے تم میں، جس کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا، جس کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا ایسے کو بنا رسول بنا کر بھیجا ہے۔ پھر بھی اس وقت جب پہلی وحی اتری کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھی اپنے رب کے نام سے، تو اس بات سے دلیل ہوتی ملتی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک، شریعت کے نزدیک علم کی کتنی اہمیت ہے، علم کی کتنی اہمیت ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے شریعت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن صحابہ کو بھی تبلیغ کے لیے بھیجا ہے،
جن صحابہ کو اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے دوسری قوموں کو بھیجا ہے ان کو سب سے پہلے علم سکھایا، حلال و حرام کی تمیز سکھلایا، اچھے اور برے کی تمیز بتلایا، کیا چیز صحیح کیا غلط وہ بتلایا، اسلام کے احکام، عبادات، فرائض، واجبات، ان ساری چیزوں کو بتلانے کے بعد کہا کہ آپ اب دوسری قوموں کو جا کر تبلیغ کریں۔ تو یہ علم کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم۔ وہی کا آغاز ہی ہماری امت میں تعلیم سے ہوا ہے، وہی کا آغاز تعلیم سے ہوا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کے اندر علم کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ اور مزید آگے چلیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جب مدینہ پہنچے تو سب سے پہلے جنگ بدر کا واقعہ پیش آیا۔ بدر کا پہلی جو جنگ اسلام کی، حق و باطل کی جو جنگ ہے، کفار اور مشرکین ان کے درمیان، مسلمانوں کے درمیان جو جنگ پیش آئی، بدر کے مقام پر پیش آئی۔ تو اس پہلی جنگ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دعا پر اللہ تبارک تعالیٰ نے جنگ جیت گئے، اللہ کی مدد کے مطابق، اللہ کی توفیق سے جب مسلمان اس جنگ میں جیت گئے، تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر کے قیدیوں سے جو لوگوں کو پکڑے تھے، جو ہار گئے تھے، ان لوگوں کو لائے اور ان کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے صحابہ کرام سے مشورہ کیا۔ تو ان میں سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ ان لوگوں کو پیسہ لے کر چھوڑ دیا جائے، ان لوگوں کو پیسہ لے کر چھوڑ دیا جائے۔ مجھے بتانا یہ مقصود نہیں ہے، جو لوگ پیسہ دیے ان کو چھوڑ کے کسی کام پر رکھ لیے، لیکن جو لوگ نہیں دے سکتے ان کو کیا کیے۔ کچھ لوگ ایسے تھے جو پڑھنا جانتے تھے، ان میں سے جن کو علم آتا تھا ان کو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے لوگوں کا انتخاب کیا، کہا اتنے لوگ پڑھنے والے ہیں تو ایسا کام کرے آپ لوگوں میں سے 10, 20, 50 جو بھی ہے، ایک ایک آدمی مسلمانوں کے 10 آدمیوں کو علم سکھائے گا، جب سیکھ جائیں گے تب تم آزاد ہیں، جب سیکھ جائیں گے تب تم آزاد ہیں۔ تو جنگ بدر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو مسلمان قیدی بن کر آئے ہیں تو وہ قیدیوں سے علم سیکھے۔ تو علم کی کتنی بڑی اہمیت ہے اسلام میں، علم کی بہت بڑی اہمیت ہے اسلام میں۔ آج بھی دنیا میں جو طبقہ پڑھا لکھا ہے انہی کی بات دنیا میں مانی جاتی ہے، اور وہی مہذب تہذیب یافتہ جن کے پاس اخلاق، کردار، بات کرنے کا سلیقہ، اپنے بچوں کی تربیت، اپنے ماں باپ کے حقوق، اپنے رشتہ داروں کے حقوق، سارے وہی ادا کر سکتے ہیں۔ جب علم نہیں رہے گا، جہالت رہے گی تو کیا کریں گے۔ تو اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے وہی میں کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے آپ اپنے رب کے نام سے۔ تو یہ اس بات کی وضاحت ہے کہ علم کی بہت بڑی اہمیت ہے، علم کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ تو اسی کو اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا جاننے والے عالم اور نہیں جاننے والے جاہل کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ علم صرف دینی نہیں، آپ عصری علوم بھی لے، دنیاوی علوم بھی لے، جس کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا، خصوصاً آج کے ٹیکنالوجی کے دور میں، کتنے ترقی یافتہ دور میں، ہر ماں باپ چاہتے ہیں کہ بچوں کو پڑھائیں، بچوں کو سکھلائیں، یہ سب تہذیب کیوں؟ اس لیے کہ آگے کا زمانہ ایسا نہیں ہے، آگے زمانہ بغیر پڑھے لکھے آپ دنیا میں زندگی بسر کر ہی نہیں سکتے، آپ کر ہی نہیں سکتے۔ ہر آدمی کو چاہیے کہ پڑھا لکھا ہونا ضروری ہے، ایسی چیز آ رہی ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کیا انسان اگر پڑھا لکھا وہ اور جو پڑھا لکھا نہیں ہے وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو اس سے علم کی اہمیت کو اللہ تبارک تعالیٰ نے بتلایا۔ کہیں دوسری جگہ کہا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے علم حاصل کیا ان کے ہم درجات کو بلند کریں گے، ان کے ہم درجات کو بلند کریں گے۔ اور قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا ہے کہ تقوی کا بار بار حکم دیا ہے، اللہ نے اللہ کا ڈر رکھے، اس کا خوف اپنے دل میں رکھے، ہر کام وہی کریں جس کی اجازت اللہ نے دی ہے، جس کا حکم اللہ نے دیا ہے، اور اس سے رک جائیں اس کے حرام کردہ کاموں سے۔ اللہ نے جن باتوں سے اپنے آپ کو روکنے کے لیے کہا ہے اس سے رک جائیں، اسی کو تقوی ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی کا ذکر قرآن مجید میں خود گواہی دی انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، اس علم دین کو حاصل کرنے کے لیے جو لوگ جستجو تڑپ کرتے ہیں پھر اس کے بعد حاصل ہو گیا، ایسے ہی لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہیں، ایسے ہی لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ میرا جو موضوع ہے دینی تعلیم کی اہمیت اور ضرورت، یہ جو موضوع ہے صرف دین کے بارے میں ہے۔ میں آپ کو بتلاؤں گا کہ دین چاہے وہ علوم دینی ہو، عصری ہو، کوئی بھی ہو، دیکھیے علم سیکھنا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، علم جو حاصل کرنا ہے، اللہ جس سے خوش ہو جائے وہی عمل ہم انجام دیں گے۔
چاہے آپ انجینئر بنیں، چاہے آپ دنیا کے کون سا بھی علم حاصل کریں، لیکن اس علم سے اتنا نقصان نہیں ہونا چاہیے کہ بندے کا تعلق رب سے کٹ جائے. ایسا علم چاہے وہ دین ہو دنیا، سب بیکار ہے، دونوں بیکار ہیں. اگر میں اس لیے اس غرض سے علم حاصل کر رہا ہوں کہ لوگ مجھے عالم کہیں، لوگ مجھے فلاں مولانا کہیں، لوگ مجھے بڑا اچھا حافظ کہیں، اس اعتبار سے سیکھتے ہیں، تو وہ علم بھی میرے لیے وبال جان ہے. صرف دنیاوی دینی علم اس اعتبار سے اچھا نہیں ہے کہ ہم دنیاوی علوم اگر سیکھتے ہیں تو ہم جہنم کا راستہ، نہیں، دینی علم بھی اگر اس مقصد سے میں حاصل کرتا ہوں تو وہ بھی میرے لیے کل قیامت کے دن وبال جان بنے گا. وہ حدیث معلوم ہوگی جس میں تین اشخاص سب سے پہلے جہنم میں جائیں گے، اس میں سے ایک شخص عالم ہوگا. لیقال له عالم، تاکہ تجھے عالم کہا جائے اس حیثیت سے تو نے قرآن حدیث کا علم سیکھا. تو لہٰذا آپ فرق نہ کریں علوم کو. ہاں علوم سب سیکھیں، لیکن رب کا بندے کا تعلق رب سے نہ ٹوٹے. مخلوق کا تعلق خالق سے جو رشتہ جوڑا ہے وہ رشتہ جوڑے، سب علوم حاصل کریں. تو اس لیے اللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا، من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، کہ اللہ تبارک تعالی اس آدمی کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے، دین کی سمجھ عطا کرتا ہے جو اس کے لیے تڑپ رکھے، جو کوشش کرے گا اس کے لیے دین کی سمجھ عطا کرے گا. تو آدمی کو سب سے پہلے ضرورت ہے کہ دینی علم حاصل کرے، اس لیے کہ اللہ نے قرآن مجید میں کہا ہے فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، سب سے پہلے آپ اپنے رب کے بارے میں علم حاصل کریں، سب سے پہلے رب کے بارے میں علم حاصل کریں. اور اس کی قرآن اور حدیث میں بہت ساری فضیلتیں بیان ہوئی، بہت ساری فضیلتیں بیان ہوئی ہیں، یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو علم دین حاصل کرنے کی کوشش کرے گا اسی میں اپنی زندگی لگائے گا تو اسی صورت میں اللہ اس کے لیے جنت کے راستے آسان کر دیتا ہے، جنت کے راستے آسان کر دیتا ہے. برادران اسلام، یہی نہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ جنت کے راستے آسان کر دے گا، یہی تک بات نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو دین علم حاصل کرنے کے لیے چاہے وہ مدارس کا رخ اختیار کریں، چاہے آپ کسی شیخ کے پاس بیٹھیں، جیسے مساجد میں پروگرام ہو اس طریقے کے، جو بھی جیسی بھی شکل ہو ہماری، لیکن علم دین حاصل کرنے کا بہت بڑا فائدہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ یہاں تک کہ آسمان کے جو فرشتے ہیں وہ بھی پر بچھا دیتے ہیں، وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَذَلُّ أَجْنِحَتَهَا لِطَالِبِ بِالْعِلْمِ رِضًا بِمَا يَصْنَعُ، کہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی رضا کے خاطر جو علم دین حاصل کرنے کے لیے جمع ہوگا تو اس کے لیے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں، یہی تک بات نہیں، اور اس کے لیے مغفرت کی دعائیں کریں گے آسمان میں اور زمین میں سب کے سب، یہاں تک کہ مچھلیاں پانی میں بھی دعا کریں گی. اتنی بڑی فضیلت کسی اور چیز میں آپ بتلائیں کہ جس کے آسمان میں رہنے والی مخلوق بھی، زمین کے اندر بسنے والی مخلوق بھی، ان دونوں کے درمیان جو بھی وہ بھی دعا کرے، یہاں تک کہ سمندر کی تہہ میں رہنے والی پانی کے اندر بسنے والی مخلوق وہ بھی دعا کرے، کتنی بڑی فضیلت ہے، کتنی بڑی اہمیت ہے اس کی، کتنی بڑی اہمیت ہے. یہ نہیں سمجھنا چاہیے ترقی یافتہ دور، نہیں، دینی تعلیم کی اہمیت گزشتہ کے مقابلے میں آج اور بھی ضرورت ہے، اس کی اور بھی ضرورت ہے، اس لیے کہ آج فتنوں کا زمانہ ہے، آج فحش کا زمانہ ہے، آج ہماری اپنی تہذیب، ہمارے اپنے اخلاق، ہمارا اپنا کردار، اقوال، اعمال سارے دیکھیں اسلام کے مخالف نظر آتے ہیں، ساری چیزیں اسلام کے مخالف. اس کی بنیادی وجہ دینی تعلیم کی کمزوری، ہمارے اندر دینی بیداری نہیں ہے، ہمارے اندر شعور نہیں ہے، اسلام تعلیم سیکھنے کا جذبہ، وہ شوق، ایسا ولولہ، وہ ساری چیزیں نہیں ہے. تو اسی لیے ساری کمزوریاں آج ہم مسلمانوں میں نظر آتی ہیں. تو اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے سب سے پہلے کہا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، کہ آپ سب سے پہلے اللہ کا علم حاصل کریں، علم دین حاصل کریں، رب کی معرفت جب ہو جائے گی تو اسی صورت میں ساری زندگی کامیاب ہے. آپ جو بھی علم حاصل کریں، جیسا بھی علم حاصل کریں، جس رب کا علم جس آدمی کو پہلے انسان کو حاصل ہو جائے گا وہ آدمی کبھی بھٹکے گا نہیں، اپنے دین سے منہ موڑے گا نہیں، اپنے نبی کی تعلیمات سے کبھی روگردانی نہیں کرے گا، ہر ہمیشہ وہ اپنے دین کا پاس و لحاظ رکھتے ہوئے اپنی زندگی میں ترقی کرتا جائے گا. تو یہ اصل میں شریعت ہم سے مطالبہ کرتی ہے. تو یہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عالم کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ ایک عالم کی عابد پر مثال ایسی ہے کہ جس طریقے سے چاند کی جو ہے سارے ستاروں پر چاند کی مثال ہے، سارے جو بھی تارے ہیں ان پر چاند کی جیسے مثال ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا العلماء ورثۃ الانبیاء، یہ علماء جو ہے انبیاء کے وارث ہیں، انبیاء کے وارث ہیں. دینی تعلیم کی اہمیت اور ضرورت، تو اسی مسئلے میں صرف دین سننا اور چھوڑ دینا نہیں ہے، دین سے جتنی چیزیں وابستہ ہیں ان ساری چیزوں کا احترام کرنا آدمی کے لیے ضروری ہے، چاہے وہ اسلامی قلعے مساجد ہو، مدارس ہو، اس میں پڑھنے والے پڑھانے والے طلبہ طالبات ہوں، مدرسین ہو،
ٹیچرز ہو، اسٹوڈنٹ ہو اور اس میں تعاون کرنے والے لوگ ہو، سارے لوگوں کا احترام کرنا یہ بنیادی فرض ہے، اور ہر آدمی کا اس میں تعاون ہونا یہ بھی ضروری ہے اس دین کو بچانے کے لیے، اس لیے کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ سارے لوگوں سے پوچھے گا، سب کو پوچھتا ہے، تو لہذا ہم پر ضروری ہے کہ ہم انبیاء کے وارثین کا احترام کریں اور ان ساری چیزوں کا ادب و احترام کرنا ہے جو بھی دین سے وابستہ ہیں۔ تو لہذا اس لیے کہ انبیاء کبھی دینار و درہم پیسے اس کے چکر کے جو ہے کبھی جو ہے انبیاء جو ہے اس میں نہیں پڑتے، بلکہ ان کا تعلق صرف دین سکھانا اور سکھلانا ہے، تو لہذا ہمیں ضروری ہے کہ ہم ان کی بھی جو ہے ادب کرنا، ان کا احترام کرنا اور ان کی عزت کرنا ضروری ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دیتے ہوئے فرمایا حدیث میں کہ علم ایسا ہے آدمی کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری مثال ہدایت کی اور علم کی مثال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی اس بارش سے کہ جو بارش آسمان سے برستا ہے زمین پہ، پھر وہ پانی جذب کرتا اپنے اندر، اس سے فائدہ جذب ہونے کے بعد وہ زمین زرخیز ہوتی ہے، اس سے گھاس نکلتی ہے، کسان بیج بوتا ہے تو بیج جو بھی بوئے گا اس سے جو ہے درخت نکلے گا، سارے فائدہ اٹھاتے ہیں، جانور جو ہے اس کی گھاس سے فائدہ اٹھائیں گے، پھر اس سے کسان جو بیج بوئے گا جو بھی درخت نکلے گا اس سے فائدہ اٹھائیں گے، سارے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں اس۔ تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی کہ آدمی وہ ہوتا ہے، ایک گروہ امت کا، ایک گروہ، ایک جماعت ایسی ہوتی ہے کہ جو اسی طریقے سے علم دین سیکھے گی، خود بھی فائدہ اٹھائے گی، دوسروں کو بھی فائدہ پہنچائے گی۔ ایک تو جذب کر لیا اپنے اندر، جس چیز اس علم کو میں نے سیکھا ہے اس علم کو سب سے پہلے میں نے عمل کیا، پھر اس کے بعد کیا کیا، دوسروں تک میں نے پہنچایا اس کو۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال دی، اور اسی طریقے سے وہ پانی، وہ بارش اگر پڑتا ہے اس سے زمین تو جذب کر لیتی ہے لیکن فائدہ نہیں پہنچاتی، تو ایسا بھی ایک گروہ ہوگا جو بارش سے، زمین سے علم تو حاصل کیا ہے لیکن خود فائدہ اٹھاتا لیکن دوسروں کو نہیں پہنچاتا۔ تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کی مثال دی ہے کہ آدمی سیکھے، عمل کرے، خود سکھلائے۔ اسی کو اللہ نے سورہ اخلاص میں، سورہ عصر میں کہا، الا الذین والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ سب سے پہلے آپ علم حاصل کریں، علم دین کی اہمیت اسلام میں بہت ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے۔ اور ایک حدیث میں فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آدمی جو ہے رش کرنا ایک آدمی پر کہ اللہ کاش مجھے اسی چیز دیتا، حسد کرنا تو غلط ہے کہ آدمی سامنے والے کی نعمت کو دیکھ کر اللہ سے اگر اسے چھین جائے، ایسا نہیں ہے۔ سامنے والے اللہ نے مثال کے طور پہ ایک مالدار آدمی ہے، آدمی میں اس بات کا احساس یا اظہار کروں کاش اللہ بھی مجھے مال دے تو میں بھی اس کی طرح خرچ کروں گا دین کی راہ میں، اللہ نے ایک عالم دیا کاش مجھے بھی علم دیا تو میں بھی اسی طرح دین کا فائدہ پہنچائے گا جیسا وہ پہنچا رہا ہے، اس طریقے سے کرنا جائز ہے اسلام میں۔ تو یہ دو آدمی ایسے ہیں جن پر رش کر سکتے آپ، ایک وہ آدمی مالدار آدمی، ایک وہ آدمی جس کو اللہ نے حکمت علم دیا ہے اور وہ اس سے لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، لوگوں کو سکھلاتا ہے۔ تو یہ سب سے بڑا کہا ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ دو آدمی ایسے ہیں جن پر رش کیا جا سکتا ہے۔ اور اس دینی علم کی اہمیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار احادیث کہا ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ جس نے قرآن کی تعلیم سیکھی اور سکھلائی یہ سب سے بہتر، یہ سب سے اچھا آدمی ہے جو قرآن اور حدیث کی تعلیم سیکھتا اور دوسروں کو سکھلاتا ہے۔ سب سے معزز اگر آدمی دنیا میں اگر ہے تو کوئی تجارت کرنے والا نہیں، کوئی دوسرا آدمی جاب کرنے والا نہیں، قرآن سیکھنے اور سکھانے والا، یہ آدمی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا مانگی ہے، بہت ساری دعائیں آپ نے اپنی زندگی میں مانگی ہے، اس میں سے ایک جو دعا کی ہے کہ جس کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کے علاوہ کسی اور جگہ ایسی دعا نہیں کی ہے، کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی ہے جیسے برکت کی دعا کی، اللہ مسلمانوں کو جو بھی صبح میں اٹھے تو ان کے رزق میں برکت دے، نکاح کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دولہا اور دلہن کی مبارک بادی کے لیے برکت دے، ہمیشہ آپ نے امت کو یہی تعلیم دی ہے کہ آپ برکت کی دعا کریں۔ لیکن علم ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ربی زدنی علما، میرے علم کو زیادہ کر دیں، اس لیے کہ آپ دین کے معاملے میں دیکھیں گے آدمی جتنا سیکھے گا اور مزید ملے گا، جتنا روزانہ اس کو سیکھنا، ہمیشہ ایک طالب علم کی زندگی رہے گی اس قرآن اور حدیث کو سمجھنے میں، سمجھانے میں، اس سے مسئلے مستنبط کرنے میں، ساری چیزیں وہی رہیں گی۔ تو لہٰذا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ایک ایسی دعا ہے جہاں پر آپ نے زیادتی کی دعا کی ہے، کہا اللہ میرے علم میں زیادتی فرما،
میرے علم میں اضافہ عطا فرما. اور کسی اور جگہ یہ جملہ، کسی اور جگہ اسی دعا آپ نے زیادتی کی کبھی نہیں ہے. تو لہٰذا اس تمام احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ علم کی کتنی اہمیت ہے. تو لہٰذا ہمیں علم دین حاصل کرنا چاہیے، بچوں کو کرانا چاہیے، اپنی تہذیب کو اسی دینی علم کو حاصل کر کے اپنا گھروں کا ماحول بدلنا چاہیے، اپنے آپسی رشتے داروں کے ساتھ جو تعلقات ہمارے اسی دینی علم کی بنیاد پر اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کرنی چاہیے. آخر میں ایک دعا کے ذریعے اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ دعا بھی سکھلائی، اللہم انی اسألک علما لا ینفع. علم کی دعا بھی کریں تو اسی کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں دیکھیں، بڑی مختصر ہوتی ہے لیکن جامع ہوتی ہے، مختصر دعائیں لیکن جامع ہوتی ہے. کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اے اللہ میں تجھ سے ایسے علم کا سوال کرتا ہوں جو مجھے نفع دے، اگر اس علم میں نفع نہیں ہے تو مجھے نہ دے. آج کیا ہے بھائی ہماری سوچ، آج کیا ہے، ہر بچے کو پڑھائیں پڑھائیں، کس کے لیے؟ اچھی کمپنی میں جاب کے لیے. جاب حلال ہے کہ حرام ہے، اچھا ہے کہ غلط ہے، صحیح ہے کہ برا ہے، کوئی تمیز نہیں، بس پیسہ آ جائے، پیسے بھی آ جائے، کیسے بھی سکھا دیں، کون سا بھی طریقہ اختیار کریں، کون سا بھی راستہ اس کے لیے ہم اپنائیں، رات دن محنت کر دیں، کوئی چیز نہیں ہے، لیکن پیسہ بن جائے بس. نہیں، علم کیسا سکھا رہے ہیں؟ جہنم کو لے جانے والا، اپنی دنیا اور آخرت برباد کرنے والا. ایسے علم سے جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ کوئی سروکار نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے، کہا اللہم انی اسألک علما لا ینفع، نفع بخش علم مجھے چاہیے. اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ینفعنی وزدنی علما. تو یہ دعا نفع بخش علم کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے. اس کے بعد کا وقت، من قلب لا یخشع، ایسا دل دے جو مجھے لرزے. قرآن مجید کی آیتیں جب، الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم قلوب وجلت قلوبهم، جب اللہ کی آیتیں قرآن مجید کے احکام پڑھ کر سنائے جاتے ہیں تو دل خوف جائے، لرز جائے، میرا کام جائے اللہ کی آیتوں کو سن کر. ایسا دل، ایسا نہیں کہ پتھر ہے، اس سے بھی سخت ہے، ایسا دل نہیں چاہیے جو نہ قرآن مجید کے احکام اس پر اثر کرتے ہیں، نہ اللہ کی باتیں اس پر اثر کر رہی ہیں، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اس پر اثر کر رہی ہیں، ایسا نہیں ہے. بلکہ ایسا دل مجھے دے جس دل سے مجھے خوف طاری ہو جائے تیری آیتوں کو سن کر. ومن عین لا تدمع، اور ایسے آنکھ کہ جس سے مجھے آنسو بہائے، آنسو بہانے والے آنکھ ہو. صحابہ کے واقعات ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات ہیں، ان ساروں کو میں سنوں تو ایسی صورت میں آنکھ سے آنسو آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم راتوں میں نماز پڑھتے تھے، اللہ کے خوف سے روتے تھے. بسا صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ آپ داڑیاں بھیگ جاتی تھیں. اس طریقے سے ایسی آنکھ چاہیے، ایسا دل چاہیے، ایسا علم چاہیے. ومن دعوت اللہ استجاب لها، اور ہم دعا کریں تو ہماری دعا قبول ہو، ایسے ہو جائیں کہ ہم حلال کا کھائیں، ہمارا پینا حلال ہو، ہمارا کھانا حلال ہو، ہمارا اوڑھنا بچھونا حلال ہو، ہماری زبان سچی ہو، ہم جس جو بات کرتے ہیں ویسے ہمارے کردار ہوں، قول و عمل میں تضاد نہ ہو، ساری چیزیں وہی ہو، اسلامی احکامات کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں. اس دنیا کے پیچھے آدمی نہ پڑتے ہوئے نہ اپنی آخرت برباد کریں اور نہ ہی اپنی دنیا برباد کریں. تو اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی ہے. تو لہٰذا پہلے کے مقابلے میں آج اور بھی اہمیت ہے، دین اتنی ضروری ہے جتنا پہلے تھا، آج اس سے بڑھ کر ہے. اس لیے کہ آج بے راہ روی، فحاشی، عریانیت، بے پردگی، ساری اختلاط و مرد و زن، کس کس پہ بولیں گے آپ، کس کس پہ سوچیں گے امت کے حال پر، آج یہ چیز ہے. تو لہٰذا علم اور مزید اہمیت ہے، آج ہم علم حاصل کریں. چھوٹے سے صحیح، بچپن سے بچوں کو چاہیے، ان کو بھی تعلیم دینی ہے، بڑوں کو ان کو بھی دینی ہے، مردوں میں ان کو بھی دینی ہے، خواتین کو ان کے بھی، ساری چیزیں ضروری ہیں کہ ہم علم حاصل کریں. اتنا علم کہ آپ اپنی زندگی میں خود اچھے طریقے سے عمل کرتے ہو، اپنے عقیدے کے اندر کبھی لڑکھڑا نہ جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا عقیدہ گمراہی کی طرف لے جائے یا کہ کسی کے بہکاوے میں آ کر آپ جو ہے دین سے دور ہو جائیں. ان ساری چیزوں سے بچ کر اتنا اپنا عقیدہ مضبوط کر لیں، اتنے احکامات سیکھ لیں کہ آپ صبح سے شام تک جو زندگی ہے، اس زندگی میں جو بھی احکام، جو بھی چیزیں، جو بھی فرائض، ہمارے سنن، نوافل، ساری چیزیں ہم اچھے طریقے سے قرآن اور سنت کے موافق ہم عمل کر سکتے ہیں. بس انہیں چند باتوں پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہم نے جو کچھ کہا اور سنا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک تعالی جب تک ہمیں زندہ رکھے، ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوء خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے اللہ، عذاب قبر سے ہمیں بچائے رکھے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.